बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारक जावेद खोकर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स भी करें और अपनी राय का इजहार भी करें। अभी बात करते हैं जी इस मौजू के ऊपर कि आज बहुत ही एक तारीखी आप कह लें कि दिन है कि आज बहुत सारी जो फैसले हुए हैं अहम किस्म के, उसको अदालती फैसले तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये है कि आज जो फैसले हुए हैं जिसमें 9 मई के हवाले से पीटीआई के वर्कर्स को फौजी अदालतों से भारी सज़ाएं सुनाई गई हैं, उसके ऊपर बात करेंगे और उसके ऊपर इमरान खान का रद्द अमल और उसके ऊपर अंदरूनी और बैरूनी जो असरात हैं वो क्या हो सकते हैं। एक तो जो इमरान खान साहब का जो है वो मौक़िफ़ आया है वो अलीमा खान साहबा ने भी पेश किया है, और फिर शुएब शाहीन साहब जो एडवोकेट हैं उन्होंने भी, और फिर ILF के जो सदर हैं उन्होंने भी जो है इसके मौक़िफ़ के ऊपर या इमरान खान के मौक़िफ़ और फिर अपनी स्ट्रेटजी के ऊपर कोई बात की है। उसके ऊपर हम बात करते हैं। पहले देखते हैं कि ये 9 मई के हवाले से जो सज़ाएँ हुई हैं उनके हवाले से देखें जी। इसकी बैकग्राउंड में अगर थोड़ा सा जाया जाए तो ये देखते हैं कि बज़ाहिर तो ये लगता है कि ये जो PDM का टोला है वो ये समझ रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट या ताकतवर ये समझ रहे हैं कि हमने PTI को जो है ये सज़ाएं सुनाकर क्रैश कर दिया है, या इमरान खान के बयानिए को हमने सबोताज कर दिया है, या ये ज़ाहिर किया है कि जी ये एक एंटी स्टेट जो है जमात थी और उसको हमने ये सज़ाएं सुना दी हैं भारी, तो हमने जो है वो कोई एक बड़ी कामयाबी हासिल कर रही है। तो मेरा ख्याल है कि यहाँ पॉलिसीज़ को थोड़ा सा जो है वो करने की ज़रूरत है, इनको रिवाइज़ करने की ज़रूरत है। सिर्फ आप ताकत के ज़ोर पर, गोली के ज़ोर पर, सज़ाओं के तौर पर जो है वो अपनी किसी भी नज़रिए को ख़त्म नहीं कर सकते। इनका इमेज जो बैरून मुल्क जाता है, जो बैरूनी दुनिया एक तसव्वुर लेती है, वो कोई आइनी और कानूनी और इंसानी हकूक़ के हवाले से पाकिस्तान को अच्छी नज़र से नहीं देखेंगी। बेजा तौर पर हम कह सकते हैं कि माजी में भी जब नवाज शरीफ की हुकूमत आती रही है, नून लीग की हुकूमत, तो इन्होंने आइन और कानून का हुलिया बिगाड़ा है। इन्होंने हमेशा इदारों को इस्तेमाल किया है और इन्होंने हमेशा से मुल्क के ख़िलाफ़ जो है वो एक आप ये कह रहे हैं कि बड़ी सॉफ्ट किस्म की गहरी साजिशें की हैं, जिसको आम आदमी समझने में जो है वो नाकाम रहता है। और इन्होंने इस बार जो इदारों के साथ वारदात की है, यानी देखें तमाम इदारे इन्होंने तबाह कर दिए थे। एक फ़ौज रहती थी जिसको थोड़ा सा उसमें वो जो है क्या कहते हैं कि बचत थी, इसको इन्होंने इस बार बिल्कुल तबाह कर दिया। यानी जो डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने कहा था ना कि ये फ़ौज को भी पंजाब पुलिस बना देंगे, तो अब मेरा ख्याल है कि इन्होंने उसके ऊपर वो एलिगेशंस लगवा दी हैं और बराए करम जो है फ़ौज को, आला क़यादत को, इस्टेब्लिशमेंट को इस PDM के मजमूए की, PDM प्लस जिसमें पीपल्स पार्टी और मौजूदा पीपल्स पार्टी तो नहीं कहना चाहिए, ज़रदारी पार्टी जो कि नवाज शरीफ या नून लीग की जो है या आले शरीफ की वज़ीरों की पार्टी की हैसियत रह गई है अब सिर्फ उनकी। तो इन दो ख़ानदानों ने मिलकर मौजूदा ज़रदारी और नवाज शरीफ की हुकूमत ने इन्होंने जो घिनौनी साजिश की है अवाम और फ़ौज के दरमियान इतनी खलीज डालने की और नफ़रतें पैदा करने की, उसमें वो कामयाब हो गए हैं। और इन नफ़रतों को और इस साजिश को मेरे ख्याल में कि फ़ौज की आला क़यादत को सोचना चाहिए और अपनी पॉलिसीज़ के ऊपर जो है वो गौर व ख़ौज़ करना चाहिए, और आवाम की पल्स और नौजवानों की जो आवाज़ है उसको ज़रूर महसूस करना चाहिए। इनको ये इदारे का भी फ़ायदा होगा, मुल्क का भी फ़ायदा होगा, आने वाली नस्लों का भी फ़ायदा होगा, आइन और कानून का भी फ़ायदा होगा, और पाकिस्तान के जो बैरूनी इमेज है उसमें भी इसी में उसमें बेहतरी आएगी कि आप इन चीज़ों को एड्रेस करें। तो ये जो सज़ाएँ सुनाई गई हैं जी, देखें 9 मई के मुकदमात में बहुत सारे जो मुल्ज़मान हैं जिनको पहले बरी किया जा चुका है, या वो जो है
وہ اپنی سزائیں ایک ایک سال پوری کر کے ان کو ڈسچارج یا ریلیز کیا جا چکا ہے۔ فوجی عدالتوں کے اوپر اس سے پہلے سپریم کورٹ کا بڑا کیٹیگریکلی فیصلہ ہے کہ آپ آئین میں ترمیم کر کے بھی فوجی عدالتوں کے ذریعے سویلین کا ٹرائل نہیں کر سکتے۔ اب نواز شریف حکومت جب پچھلی دفعہ آئی تھی تو تب بھی انہوں نے فوجی کورٹس بنائی تھی APS واقعہ کے بعد، اور فوجی کورٹس کے انہوں نے 3 سال کے لیے بنائی، قانون اور آئین میں تبدیلی کر کے بنائی، کیونکہ قانون میں وہ ایک عارضی قسم کی تبدیلی تھی 3 سال کی، جس کو بعد ازاں جب PTI کی حکومت آئی تو انہوں نے آگے ایکسٹینڈ نہیں کیا تھا۔ اب دوبارہ جو انہوں نے ایک بھونڈے طریقے سے یہ فوجی عدالتوں کو انوالو کر کے اور وہاں سے لوگوں کو سویلینز کو سزائیں دلائی ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ فوج کے امیج کو انہوں نے بہت بھاری نقصان پہنچایا ہے۔ اور جو پروفیشنل اور فوجی ایک طاقت ہوتی ہے جو عوام کی جس کو بیک ہوتی ہے، اس میں میرا خیال ہے کہ ایک دراڑ آئی ہے۔ اور یہ فیصلہ میرا جہاں تک خیال ہے، بلکہ بہت سے لوگوں کا، لیگل کمیونٹی کا یہ خیال ہے کہ یہ بالکل یہ جو ہے درست بات نہیں ہے۔ آگے جا کر آپ دیکھیں گے کہ اگر انڈیپینڈنٹ عدالتوں میں یا آئین اور قانون کے تحت عدالتوں میں یہ سزائیں جائیں گی تو بحال نہیں رہ سکیں گی۔ حالانکہ جب سپریم کورٹ میں جو ہے اٹارنی جنرل نے ایشورٹی کرائی تھی کہ یہ معمولی قسم کی سزائیں ہوں گی، اور دیکھتے ہیں کہ اب ایویڈنس کیا پیش ہوئی ہے یا اپیلوں میں جا کر پھر ان کو کیا ریلیف ملتا ہے۔ 10 سال کی قید با مشقت سنائی گئی ہے، کوئی 28 کے قریب PTI کے ورکرز کو، جن کی ویڈیوز بھی آ گئی ہیں کہ وہ ایسے ورکرز شامل ہیں جو جناح ہاؤس کے اندر لوگوں کو جانے سے منع کر رہے ہیں، اور پھر بھی ان کو سزائیں سنا دی گئیں، کوئی ویڈیوز پیش نہیں کی گئیں، کوئی آڈیوز اپنا وہاں کی CCTV فوٹیجز پیش نہیں کی گئیں، ایویڈنس ان کے اگینسٹ جو تھیں وہ صفحہ مثل پہ کیا آتی ہیں، یہ تو ابھی جب ان کی اپیلز آئیں گی، کوئی ریکارڈ کوئی جو ہے وہ حاصل کریں گے تو پھر ہی ان کا پتہ چلے گا۔ یہ اس کے اوپر جو ہے عمران خان نے جیل سے بڑا سخت پیغام دیا ہے، اور انہوں نے حکومت کو پیغام دیا ہے کہ جو ان کے 2 مطالبات ہیں، تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کرنا اور 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کے اوپر انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بنانا، ان مطالبات کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ یعنی سنڈے تک اس کا کوئی رسپانس نہیں آتا۔ دیکھیں جی، حکومت جو ہے وہ تو یہ سمجھتی ہے کہ یہ گھٹنوں پر آ گئے، وہ تو کرنا چاہتی نہیں ہے، کیونکہ حکومت کے جو ہے وہ فائدے میں یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور PTI آپس میں لڑتی رہیں اور وہ اپنی حکومت کے مزے لوٹتے رہیں۔ وہ ڈراتے ہیں دونوں کو کہ جی یہ ہو گیا ہے، یہ آپ کو کھا جائیں گے، لیکن اس کا بیرونی امیج جو پاکستان کا جا رہا ہے وہ انتہائی خطرناک ہے۔ تو عمران خان صاحب نے سنڈے کی جو ہے وہ ڈیٹ دی ہے کہ اگر اتوار تک اس پہ اوپر کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ پیش رفت نہیں ہوگی تو پھر وہ بیرونی ملک اوورسیز کو جو انہوں نے ریمیٹنسز کو سٹاپ کرنے کا کہا ہے، اس کی جو ہے اعلان جو ہے وہ خود سے یعنی اتوار سے وہ لاگو ہو جائے گا۔ تو یہ ایک ان کی طرف سے آ گیا جی۔ دوسرا انہوں نے پیغام یہ دیا ہے فواد چودھری کے حوالے سے کہ کچھ لوگ اپنے طور پر ترجمان بھر کے آج ان کی کیٹیگریکلی آ گئی ہے۔ شعیب شاہین صاحب نے بھی بتایا کہ فواد چودھری PTI میں نہیں ہے، اور وہ ہمارا نام استعمال کر کے عمران خان کا جو بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس سے PTI کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ILF کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ عمران خان صاحب نے جو PTI کے لیگل فورمز ہیں ان کی بھی تعریف کی ہے کہ انہوں نے 26 مئی کے معاملے کے اوپر جو PTI ورکرز کی ضمانتیں اور کیسز کے ٹرائل اور ان میں جو پیش ہوتے ہیں ان کی بھی بڑی تعریف کی ہے اور ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ تو اس طرح سے یہ عمران خان کا بہت اہم میسج آ گیا ہوا ہے، جس کو جو ہے اب ٹویٹر ہینڈل کے بارے میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ ٹویٹر ہینڈل جو ہے وہ پہلے تو اس کے اوپر جو ہے وہ اب فواد چودھری اور یہ دیگر یہ بیانیہ بناتے تھے کہ جی جو ہے وہ باہر سے آپریٹ ہوتا ہے، بھئی اس کو پاکستان میں لا کے آپ نے اس کا کون سا کوئی آپ نے وہ اس کو آپریٹ کرنا ہے یا بیانیہ بنانا ہے۔ تو عمران خان نے کہا ہے کہ اگر یہاں سے آپریٹ ہوگا تو جو بھی اس کو آپریٹ کر رہا ہوگا وہ اس کو اٹھا لیا جائے گا۔ تو یہ پیغام دیا ہے جی عمران خان صاحب نے، اور 9 مئی کے واقعات کے اوپر جو فوجی عدالتوں سے سزائیں ہوئی ہیں ان کے اوپر انہوں نے موقف اپنا پیش کیا ہے۔